موږ به سر نه دی خلاص. موږ ریکوست دی چې پښتو کې بدلې یا بلوچی کې ګردول پښتانه د لوسی په کوټه کې او بلوچستان اوسي. ما آپ سب کو سنائی ہوگا شعیب اختر نے جو کہا کہ وار ایور جو پی ایس ایل کا انتم ہو سکتا ہے وہ یہی ہے. السلام علیکم, ایک نئے دن کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان مہک شاہد. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ناظرین, پاکستان سپر لیگ سیزن 6 کا گانا آیا تو اس کو بہت زیادہ تنقید کیا جا رہا ہے, چاہے سوشل میڈیا ہو, چاہے ٹی وی ہو, چاہے پبلک پلیس ہو, ہر جگہ اس گانے کو بہت زیادہ تنقید کیا جا رہا ہے. آئیے کوئٹہ کی عوام سے پوچھتے ہیں, کوئٹہ کی پبلک سے پوچھتے ہیں کہ ان کو یہ گانا کیسا لگا ہے, وہ اس گانے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. اس ٹائم میں موجود ہوں ایوب اسٹیڈیو میں, تو چلے چلتے ہیں اور جانتے ہیں کوئٹہ کی عوام سے. آپ سب کو سنا ہی ہوگا شعیب اختر نے جو کہا کہ وار ایور جو پی ایس ایل کا انتم ہو سکتا ہے وہ یہی ہے. لوکل انہوں نے سنگر رکھے ہوئے سارے جو ان کے ینگسٹرز سے تھے, بالکل مطلب مزہ نہیں ہے. ان سے اچھا تو علی ظفر کہتا ہو. علی نے وہ ٹرینڈ اتنا اونچا رکھا ہے کہ باقی کسی کو وہ سوٹ ہی نہیں کرے نہ کہ اس لیول پہ جا رہا ہے. تو علی ظفر بیسٹ ہے. یہ عاطف اسلم سے گنوا لیتے یا اس دفعہ علی ظفر سے گنوا لیتے, یہ نئے جو تھے ان سے تو وہ نہیں ہو پا رہا تھا جو ہونا چاہیے اس طرح. مجھے تو بالکل پسند نہیں آیا. یہ کہ پاکستان کا قومی زبان اردو ہے اور پتہ نہیں یہ سانگ پنجابی ہے, کون سا زبان ہے, میں تو سمجھ نہیں آیا کہ گانا کس زبان میں ہے. کسی کو گانا تو مجھے بالکل پسند نہیں آیا. پتہ نہیں ابھی یہ گانا ہے ریپ ہے, کوئی ادھر سے آتا ہے گانے جیسے پہلے سیزن میں اور دوسرے سیزن میں جس طرح علی ظفر نے گانا گایا تھا اس طرح. یہ کرکٹ کا سانگ نہیں ہے اس طرح لگ رہا ہے کہ بالکل کرکٹ سے میچ نہیں ہو رہا ہے. بہت ہی بکواس گانا ہے, مزہ نہیں آ رہا. نصیب لال سے آپ نے گانا گوا لیا, اس کو مطلب ہی نہیں سمجھ آ رہی کہ گانا گانا کیسے, نہ کوئی اس کی لیرکس ہے نہ کچھ ہے, بالکل آؤٹ آف جو ہے نا میوزک سے باہر ہے. مجھ بسر خونے دی خلاصہ ہوئی دی پنجابی گانا تھا اور پشتو میں یا بلوچی میں ہوتا تو چاہے کوئٹہ والوں کو سمجھ آ جاتا کہ کیسا گانا ہے کیسا گانا نہیں. ابھی ایسے سنگر کو گانا دیا ہوا تھا, کسی کا سمجھ ہی نہیں آیا ہم لوگوں کو. مجھ بسر نہیں دی خلاص. مجھ ریکویسٹ تھی پشتو کی بدلے یا بلوچی کی گرد والے پچھتانے دلی اسی بکوٹے کے اور بلوچستان اسی. اس کا جو ہے سنگر چھوٹا سنگر ہے, سنگر بڑا سنگر ہوتا تھا تو اچھا گانا ہوتا تھا. ہر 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 کوئی جو ہے سنگر کا جو ہے پوچھتا ہے کہ اچھا سنگر ہو اچھا ہو, یہ تو دا سنگر جو ہے چھوٹا سنگر ہے, اتنا مزہ نہیں کر رہا. اس سے اچھا ہوتا کہ ہم خود ہی گا لیتے. میں بٹ اگر ہم دیکھیں تو اس سے پہلے جو علی ظفر نے گایا تو بہت اچھا گایا تھا, بہت ہی اچھی سانگ تھی. لیکن یہ نصیبوں نے جو گائے بہت ہی خراب, بہت ہی خراب ہے. ہم جب بچے نہیں سنتے تو یہ گانا سناتے تاکہ وہ سوچے. گانا سنا ہے بہت ہی عجیب قسم کا گانا, پہلی بار دیکھا ہے. نصیب لال سے آپ کوئی یہ پی ایس ایل کے سانگ گوائیں گے تو وہ اچھے تو نہیں لگیں گے نا, اس کا گانے کا اسٹائل ہی کچھ اور ہے, تو وہ پی ایس ایل کے لیے نہیں ہے. اس کی ورڈنگ ہی عجیب ہے, گلی میں شور ہے, یہ عجیب ہی کوئی وہ کیا انہوں نے. اچھا گروف میرا جو ہے اس کا مطلب آپ کو پتا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ گروف کا مطلب نالی, اس کا مطلب نالی ہے. نالی آپ اس کا کیا گانا بنائیں گے؟ نصیبوں نے جو گایا تھا اس کا بہت برا لگا, کیوں انہوں نے پھر بھی گزارا کیا تھا مگر یہ نصیبوں نے جو گایا تھا اس نے تو بچوں کو ڈرا دیا. جی ناظرین, میں آج موجود تھی ایوب اسٹیڈیم میں. یہاں پر آپ نے جس طرح سے رائے جانی کوئٹہ کی عوام کی, کوئٹہ کی عوام نے بہت زیادہ اس گانے کو ناپسند کیا, آپ نے جس طرح سے جانا. تو یہاں سے اب میں اجازت چاہوں گی, آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی انٹرویو کے ساتھ, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.